अगर मैं आपसे ये कहूँ कि मैं और आप ज़िंदगी में किसी न किसी दिन गधे का गोश्त खा चुके हैं, तो आप हैरान होंगे और शायद सोचेंगे कि मैं कैसी बहकी-बहकी बातें कर रही हूँ। लेकिन आज की वीडियो, आज की रिपोर्ट, आज की खबर को देखने के बाद आप यकीनन सोचेंगे कि हाँ, शायद लाहौर में, शायद इस्लामाबाद में, शायद कराची में हमारे साथ ऐसा हुआ हो कि जब हम निहारी, बिरयानी, कोरमा, ज़बरदस्त मज़ेदार सा बारबेक्यू खा रहे हों, तो कहीं उसमें गधे का गोश्त तो नहीं था। क्योंकि पहले तो ऐसे ताने सिर्फ लाहौरियों को सुनने को मिलते थे, लेकिन अब वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से बड़े वाज़ेह शवाहिद सामने आए हैं, जहां पर तकरीबन 25 मन के करीब गधे का गोश्त, जो कि बाकायदा पोर्शंस में कटा हुआ, शानदार तरीके से पैक हुआ, और उसके अलावा जिंदा गधे भी एक फॉर्म से सामने आए हैं। और ये क्या है, पूरी कार्रवाई कैसे हुई, पता कैसे चला पुलिस को, और अब तक क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं, वो भी आज की रिपोर्ट में आपको बताने जा रही हूँ। और फिर ये कि कुछ लोगों के ज़हनों में ये सवाल भी आ रहा होगा कि क्योंकि एक चाइनीज़ शख्स भी गिरफ्तार हुआ है, तो क्या पता ये एक्सपोर्ट किया जा रहा हो गोश्त, क्योंकि हमारे यहाँ तो ये नहीं खाया जाता। और हलाल और हराम की भी एक बहस हो, उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन शायद चाइना में खाया जाता है, इसलिए ऐसा हुआ हो। तो इन तमाम सवालात के जवाबात से पहले मैं आपको पूरा वाक़या बताती हूँ। ये जी कल रात का वाक़या है, जिस वक्त फूड अथॉरिटी ने पुलिस के साथ जाकर एक जगह जो बताई गई इस्लामाबाद के करीब मौजूद थी, ये थाना संजानी के इर्द गिर्द आती है, और थाना संजानी में इसकी एफआईआर दर्ज की गई है। वहाँ पर रेड किया जाता है। जब अंदर जाते हैं तो एक फॉर्म होता है जहाँ पर गधे मौजूद होते हैं, और फिर एक और जगह को खोला जाता है तो वहाँ पे ये पैक शुदा गोश्त मौजूद होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि मुख्तलिफ़ हिस्से अलग करके उनको पैक किया जाता है बड़े शानदार तरीके से, और स्लॉटर हाउस भी वहीं पर मौजूद होता है। 25 मन गोश्त होता है, जिसको अगर हम किलो में मापना चाहें तो ये तकरीबन 1000 किलोग्राम के करीब होता है। और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हर जगह की छानबीन की जाती है, देखा जाता है, क्योंकि ये चीज़ तो ज़हन में थी कि कहीं न कहीं शायद एक्सपोर्ट के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता हो, लेकिन कोई ऐसा इजाज़तनामा नहीं मिला, कोई ऐसी लिस्ट हमें नहीं मिली कि ये चीज़ें कहाँ जाती थी, ये गोश्त कहाँ किस जगह सप्लाई किया जाता था। बहरहाल वहाँ से एक चाइनीज़ बाशिंदा नज़र आया, जो एफआईआर में ये दर्ज किया गया है कि चीनी नुमा, यानी वो हो सकता है चाइनीज़ ना भी हो, जिसका नाम ज़ोंग वाई है। उससे जब पूछगछ की गई, ज़ाहिर है ज़बान समझने में उसको बड़ी मुश्किल हो रही होती है, जो चाइनीज़ होते हैं उनके लिए ज़रा मुश्किल होता है दूसरी कोई लैंग्वेज वो समझे, तो उससे पूछगछ की गई, और जब उसने कहा कि जी मालिक का नाम जैंग लियांग है, तो अब इस पर मज़ीद तहकीकात भी की जाएंगी, और कुछ लोगों को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। एफआईआर कटवा दी गई है फूड सेफ्टी ऑफिसर की मुदियत में ही, क्योंकि फूड अथॉरिटी ने ये तमाम अमल जो है वो सबसे पहले नोटिस किया था, उसके बाद पुलिस को इतला दी गई, और दोनों टीमों ने मिलकर वहाँ पर रेड की, और ये तमाम तर सूरत हाल हमारे सामने है। अब सबसे बड़ा खदशा जो इस वक्त इस्लामाबाद और पिंडी के शहरियों के दिलों में है, वो खदशे से अब मेरा ख़्याल है यकीन की तरफ जा रहा है कि इर्द गिर्द के जो मुख्तलिफ़ होटल्स हैं, जो रेस्टोरेंट्स हैं, वहाँ पर ये सप्लाई किया जाता होगा। फिर ये ख़्याल भी ज़हन में आता है कि वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में गैर मुल्की भी रिहाइश पज़ीर होते हैं, तो शायद उनको खाने के लिए सप्लाई किया जाता हो। लेकिन अगर ऐसा कुछ था तो उसके लिए हुकूमत का इजाज़तनामा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इस तरह से ये काम नहीं कर सकते, तो ये नामुमकिन नज़र आ रहा है। फिर सारी छानबीन करने के बाद ही एफआईआर जो है वो दर्ज की गई है। अब सोचिए आपके कौन-कौन से ऐसे रेस्टोरेंट्स होंगे, कौन-कौन से ऐसे होटल्स होंगे या ढाबे होंगे जहाँ पर आपने ये खाना खाया होगा। लाहौर में तो बहुत पहले इस तरह का वाक़या सामने आया था, कराची में भी मुझे याद है कि ऐसे केसेस सामने आए थे जहाँ पर इस गोश्त को इस्तेमाल किया जाता रहा होगा। और चाइनीज़ बहुत शौक से खाते हैं, ये मुझे पता है, क्योंकि हमारी फैमिली में मेरे ब्रदर इन लॉ हैं जो चाइना के साथ बिज़नेस करते हैं, तो वो जब यहाँ आते हैं तो वो डोंकी मीट की बहुत बातें करते हैं, तो उनको इसका टेस्ट पता होगा। अब हमें नहीं पता कि हमें जिस तरह से खिलाया जाता रहा है, कब किस मौके पे कहाँ हम भी इस गोश्त को खा चुके होंगे। और ख़ास तौर पे और भी बहुत सी चीज़ें, कहीं से चूहे बरामद हो जाते हैं, कहीं से कोई मुर्गियों का इस्तेमाल किया जाता है, कहीं पर कुछ हमें खिलाया जाता है। मतलब कोई थोड़ी-सी शर्म, कोई गैरत, कोई ज़मीर इन लोगों का ज़िंदा है कि इनको किसी किस्म की शर्म नहीं आती कि ये मुर्गा भी हमें खिला चुके हैं। लेकिन इसके ज़िम्मेदार हम नहीं हैं, ये तो अज़राए मज़ाक मैंने शुरू में बात की थी। जो लोग इसके ज़िम्मेदार हैं, जो इससे नावाकिफ़ हैं, उन पर तो ये बात लागू ही नहीं होती। जो हम खिला रहे हैं,
اب اگر مردہ مرغیاں کھلائی جاتی ہیں کسی کو، یا کووں کو پکڑ کے ان کے بریانی کے لیے استعمال کر لیا جاتا ہے، اسی طرح گدھے کا گوشت یا باربیکیو کے لیے چوہوں کا استعمال، تو مجھے بتائیے کہ کس کی جا کے گردن پکڑیں گے؟ تو فوڈ اتھارٹی جہاں کہیں حرکت میں آتی ہے، اس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں، تو پتہ چلتا ہے کہ ہم پاکستانیوں کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، پتہ نہیں کس کس نسل کس کس چیز کا ہم گوشت کھا چکے ہوں گے۔ اب یہاں پر بات یہ ہے کہ آپ کو جو گوشت کھلایا جاتا ہوگا، اب ایک اگر ہم موازنہ کرنے کی کوشش کریں تو مٹن تو اس وقت سب سے زیادہ مہنگا گوشت ہے، اور اس کو اگر آپ کلو کے حساب سے اس کی قیمت کو جانچنے کی کوشش کریں تو 1200 روپے سے شروع ہو کے، کچھ جگہ اس سے بھی تھوڑا کم شاید ہوگا، 1200 روپے سے شروع ہو کے 1500 روپے تک، جس میں ہڈی چربی کے بغیر والا گوشت بھی شامل ہے، یا اگر بالکل ہی آپ بون لیس یا قیمہ بالکل چربی ہڈی کے بغیر لے لیں تو وہ اور بھی مہنگا ہے۔ اس کے بعد بیف آ جاتا ہے، بیف بھی اب آپ کو 700-800 روپے اچھی دکانوں پر ملتا ہے۔ اس کے علاوہ چکن بھی تقریباً 600-700 روپے تک پہنچ گیا۔ تو یقینی طور پر یہ جو گدھوں کا گوشت کھلایا جا رہا ہے اسلام آباد، پنڈی، لاہور، پورے پاکستان میں یہ اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، تو وہ یقینی طور پر ان سے کم پڑتا ہوگا۔ اور کم کس طرح سے پڑتا ہوگا کہ اگر آپ دیکھیں، اگر کوئی ایسی چیز ہے جو آپ گدھا گاڑی کے لیے گدھوں کو خرید رہے ہیں، یا آپ سامان ڈھونے کے لیے گدھوں کو خرید رہے ہیں، تو ان کے مالکان سے آپ پوچھ کے دیکھیے گا تو اچھا جوان صحت مند جو گدھا ہے اس کی قیمت آپ کو پتہ چلے گی کہ لاکھوں تک بھی پہنچ جاتی ہے۔ تو ایسا تو نہیں ہوتا ہوگا کہ وہ ایسا گدھا خرید رہے ہوں جس کی قیمت بیف کے برابر پہنچ رہی ہو، یہ تو نہیں کرتے ہوں گے۔ پھر وہ بالکل ہی جو لاغر حالت میں یا بیمار یا بوڑھا ہو جاتا ہے، جس کا کوئی کام نہیں رہتا، اس کو پھر بیچ دیا جاتا ہے، اور اس کو پھر اس طرح سے نعوذ باللہ، مطلب مجھے ان لوگوں کے لیے بھی حیرانی ہے جو ایسا کام کرتے ہیں، جو کہ ہمارے ملکی قانون کے مطابق بالکل، اب اس کو میں اس کے لیے الفاظ بھی کیا استعمال کروں، ایسے لوگوں کے لیے الفاظ بھی نہیں ملتے، تو وہ ہمیں کھلاتے رہتے ہیں۔ اسی طرح ریسٹورنٹس پہ لاہور میں بھی ایسے بہت سے ریسٹورنٹس سامنے آئے تھے جہاں پر مردہ مرغی کھلائی جاتی رہی اور لوگ کھاتے رہے، کیونکہ کیا پتہ چلتا ہے، اب آپ ٹیسٹ سے تو اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ جو مرغی آپ کھا رہے ہیں، یہ جو مٹن آپ کھا رہے ہیں، یہ جو بیف آپ کھا رہے ہیں، یہ مر چکا تھا، اور یہ مردار کا گوشت آپ کھا رہے ہیں۔ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اپنی آخرت پر بھی نظر ڈالیں اور دیکھیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیے، اور ایک اور اہم سوال جو ہم نے ایکسپورٹ کی بات کی تھی، بالکل کچھ کمپنیاں ایسی ہیں جن کو ایکسپورٹ کی اجازت ہے، جو اس طرح چائنا میں چیزیں بھجواتی ہیں، لیکن وہ پورٹ کے راستے سے جاتا ہے۔ وہ ایسا بڑا غیر ممکن سا لگتا ہے کہ اسلام آباد میں ایسا فارم موجود ہو، وہاں سے پھر وہ کراچی جائے، پھر وہ گوادر پورٹ کے ذریعے سے چائنا بھیجا جائے، تو یہ بھی ناممکن بات ہے، اور اوپر سے کوئی سرٹیفیکیشن بھی اس طرح کی نہیں ملی ہے۔ اور پھر ایک چیز جس پر میں اخراج سے بھی بات کر رہی تھی، انہوں نے بھی مجھے بتایا کہ گدھے کا گوشت حلال ہے، حرام ہے، اس پر انہوں نے چند سال پہلے اپنے پروگرام میں تحقیق بھی کی تھی اور علماء سے بات بھی کی تھی، تو ایک متفقہ رائے سامنے آئی تھی کہ جو گھر میں پالا گیا جانور ہے، یعنی گدھا، جو کہ استعمال ہو رہا ہے کسی کام کے لیے، گدھا گاڑی کے لیے یا آپ کی مال برداری کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وہ حلال نہیں ہے۔ ہاں، ایسا جنگلی جانور جو گھروں میں موجود نہیں، کہیں آپ جنگل میں چلے گئے وہاں ہے، تو اس کے گوشت کو ایک علماء کی نظر میں حلال قرار دیا جاتا ہے، اور اس میں بڑی پچھلی مثالیں بھی ہیں، تاریخ میں آپ چاہیں تو اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس وقت ہماری بحث یہ نہیں ہے حلال اور حرام کی۔ بہرحال ہمارے نزدیک تو یہ ایسا گوشت ہے جس کو مارکیٹ میں نہیں ہونا چاہیے، اور اس طرح سے بغیر اجازت کے، بغیر اس کو حلال قرار دیے، اس طرح لوگوں کو نہیں کھلایا جانا چاہیے۔ یقینی طور پر جو اتنا سارا گوشت ملا ہے، وہ یقینی طور پر پنڈی، اسلام آباد اور نہ جانے کن کن شہروں کے لوگوں کو کھلایا جانا تھا۔ اب یہ پورا جو گوشت برآمد کیا گیا تھا، اس کو تلف کر دیا گیا ہے، یہ بھی اطلاعات ہے، سارے گوشت کو ضائع کر دیا گیا، وہ کسی کے استعمال میں نہیں آئے گا۔ اب اس کے خلاف قانونی کارروائی کیا ہوتی ہے وہ بھی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن میں اب کیا کہوں قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بھی اور لوگوں سے بھی، کہ اپنی اپنی جگہ پر سبھی کچھ نہ کچھ غلط کر رہے ہیں۔ جب آوے کا آوا ہی بگڑا ہے تو پھر تو ہر آئے روز جو کیسز ہم رپورٹ کر رہے ہیں ایسے ہی ہوتا رہے گا، اور خدا کے واسطے ایسے لوگوں کو جو کچھ کر رہے ہیں اس طرح کی چیزیں، غیر قانونی چیزوں میں ملوث ہے، خاص طور پہ وہ بھیانک واقعات جو انسانوں سے ریلیٹڈ ہیں، جہاں ان کو اتنا جانی نقصان بھی دے دیا جاتا ہے، تو سزائیں دینے کے عمل کو ذرا تیز کیجئے، یہ نظام کو ذرا، اس سسٹم کو ذرا بہتر کیجئے، تاکہ ہم واقعات کو روک سکیں۔ بڑی سرپرائزنگ چیزیں ہر روز سامنے آتی ہیں اور بڑی مشکل سے ہم رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ بشرطِ زندگی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔